شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. محترم حضرین، اگلا درس جو کتاب التوحید کا ہے، یہ دوسرا درس ہے کتاب میں، جس کا عنوان شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے دیا ہے، باب فضل التوحید وما یکفر من الذنوب. باب توحید کی فضیلت کا اور اس کا گناہوں کو بخشنا، ما یکفر جو وہ بخشتا ہے، ہاں اس کا بخشنا. کفارا یکفر معنی ہوتا ہے کفارا، معنی ڈھانپنا چھپانا، کافر اسی سے کہتے ہیں، کسان کو بھی کافر عربی میں کہتے ہیں، اس لیے کہ یعجب الکفار سورہ فتح کے آخر میں ہے، یعجب الکفار نبات، وہ بیج کو زمین میں چھپاتا ہے، اور کافر کو کافر کہتے ہیں کہ وہ حق کو چھپاتا ہے، حق کا انکار کرتا ہے. تو کفارا چھپانا یا مٹانا، ختم کرنا، شرعی اصطلاح میں کہتے ہیں محبوب ذنوب، گناہوں کو مٹا دینا. ذنوب جو اس میں استعمال ہوا ہے وہ زنبون کی جمع، یعنی گناہ، جس کو شرن برا سمجھا جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کو منع کیا گیا ہے. تو عنوان ہوا باب. باب کسے کہتے ہیں؟ اردو میں ہم باب بولتے ہیں دروازے کے معنی میں، جس سے داخل ہوا جائے. کتابوں میں عام طور سے کتاب اس سے پہلے گزر چکی ہے، اور باب کا لفظ استعمال ہوتا ہے، یعنی ایک ایسا عنوان جس کے تحت میں کسی علم سے متعلق کچھ الگ الگ فصول کو یا مسائل کو ذکر کیا جائے، تو اس کو کہتے ہیں کہ یہ اس مسئلے کا یا اس کتاب کا ایک باب ہے. تو یہاں باب ہے توحید کی فضیلت اور اس کا گناہوں کو مٹانا. پہلے درس میں توحید کا گویا معنی اور مفہوم کچھ حد تک بتایا، اس کی فرضیت بتائی، اہمیت بتائی کہ یہ انسان کی تخلیق کا مقصد ہے، تمام انبیاء کی دعوت کی بنیاد ہے، سارے انبیاء کی دعوت کا جوڑ ہے، سارے انبیاء کی مشترک دعوت ہے. اب اس کے بعد والے باب میں بتا رہے ہیں کہ اس کی فضیلت کیا ہے، اس کا فائدہ کیا ہے. اس کی فضیلت اور فوائد بہت کچھ ہیں. یہاں صاحب کتاب نے چند ایک کا جو ذکر کیا، ایک بندہ مومن کے لیے کافی ہے یہ جاننے اور سمجھنے کے لیے کہ توحید زندگی کی سب سے بڑی حقیقت ہے اور انصاف اور عدل کا سب سے اعلیٰ مقام ہے. ہاں شرک جو ہے، جو توحید کی ضد ہے، وہ سارے گناہوں میں، سارے مظالم میں سب سے بڑا ظلم، ان الشرک لظلم عظیم. اور اس کے مقابلے میں توحید ہے تو یہ سب انصاف اور عدل کی باتوں میں سب سے اعلیٰ بات ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان پیش کیا کہ وقول اللہ تعالیٰ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون، کہ جو لوگ ایمان لائے، ایمان لانے کے بعد لم یلبسوا، نہیں ملایا، خلط ملط نہیں کیا اپنے ایمان کے ساتھ ظلم کی، تو انہی کے لیے امن ہے. امن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ہم اور آپ استعمال کرتے ہیں، عربی میں بھی ہے، اردو میں بھی. امن کسے کہتے ہیں؟ طمانینت النفس، نفس کی طمانینت، اطمینان قلب، اور زوال الخوف، خوف کا نہ ہونا. خوف دہشت جس کو ہم کہتے ہیں، خوف اور دہشت جسے کہتے ہیں، اس کی ضد ہے امن، امن و امان. تو امن کا مطلب اس کے لیے امن ہے، یعنی مطلب وہ محفوظ ہوگا، اس کے لیے کوئی خوف اور ڈرنے کی چیز نہیں ہوگی دنیا میں اور آخرت میں. خاص طور سے لوگوں نے آخرت کی تشریح کی ہے کہ آخرت میں اس کے لیے عذاب کا خوف نہیں ہوگا جس نے ایمان کے ساتھ ظلم کی ملاوٹ اور آمیزش نہیں کی. مطلب یہ کہ ایمان اگر خالص ہے، اس میں ظلم کی ملاوٹ نہیں ہے، تو اس کا فائدہ کیا ہے؟ کہ آدمی دنیا اور آخرت کی تمام ڈرنے والی چیزوں سے، عذاب سے، اللہ کی ناراضگی اور پکڑ سے محفوظ رہے گا، مامون رہے گا، اور وہ اس سے، یہ خوف اسے نہیں رہے گا. وہم مہتدون، اور یہی لوگ ہدایت والے ہیں. ہدایت کی بنیاد گویا ظلم سے بچنا ہے. اب جب یہ آیت نازل ہوئی تو صحابہ کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور سوال کیا، بخاری کی روایت ہے، کہ
अल्लाह के रसूल हम में से कौन है जो जुल्म नहीं करता, छोटा बड़ा जुल्म? तो सहाबाए कराम ने गोया इसका आम माना समझा। जुल्म की तारीफ होती है वज़ू शय फ़ी गैर महल्ली, किसी चीज़ को उसके गैर महल में रखना, किसी को उसका हक ना देना, ये हम उर्दू में भी बोलते हैं। तो हर इंसान से कुछ ना कुछ जुल्म या गुनाह सरजद हो जाता है, हर गुनाह जुल्म की जाम तारीफ़ में शामिल है। तो अब जब अल्लाह ने ये कहा कि जो लोग ईमान के साथ जिन्होंने जुल्म की मिलावट नहीं की, तो सहाबा को ये तश्वीश हुई, फ़िक्र हुई कि हम ईमान तो रखते हैं लेकिन कहीं ना कहीं हमसे ख़ता निसियान हो जाता है, सरजद हो जाता है गुनाह, तो अब क्या हमारे लिए अमन नहीं है, हम हिदायत वाले नहीं हैं? सहाबा कराम ने आके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये इश्काल पेश किया और कहा कि हम में से कौन है जो जुल्म नहीं करता, तो क्या हम बचेंगे नहीं? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजाहत फरमाई और कहा कि इस आयत में जुल्म से मुराद आम जुल्म और गुनाह नहीं है, बल्कि यहाँ जुल्म से मुराद शिर्क है। क्या तुमने हज़रत लुकमान अलैहिस्सलाम ने जो अपने बेटे से वसीयत की वो नहीं याद है या नहीं सुना, जो हज़रत लुकमान ने कहा या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह इन्ना शिर्का लज़ुल्म नज़ीम? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये याद दिलाया कि बेटे शिर्क ना करना, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। यहाँ वो जुल्म मुराद है। यहाँ ज़िमनन में एक बात ये बताऊँ, इसका मतलब ये कि सहाबाए कराम अरबी जानते थे कि नहीं जानते थे? कैसी अरबी जानते थे? आज कोई वैसी अरबी जानता है? ज़बान के आला मकाम पर थे ज़बानदानी के, लेकिन उनको इस आयत का मफहूम समझने के लिए नबी की तशरीह की ज़रूरत पड़ी। आज के लोगों को जो सिर्फ लुगत पढ़ें, जो ठीक से अरबी जानते भी ना हो, क्या कुरान ऐसे ही बग़ैर नबी की तशरीह के समझ लेना समझ में आता है? हमारे यहाँ जो हदीस के इनकार का जरासीम कुछ लोगों के यहाँ सरायत कर चुका है, वो इस हकीकत को समझने के लिए तैयार नहीं है और ये दावा करते हैं कि हम खुद कुरान की तशरीह करेंगे। क्या ज़रूरत है नबी की? तो नबी को कुरान की तशरीह के हक से महरूम करके खुद कुरान की तशरीह करते हैं, अपने आप को उस मकाम पर बिठाते हैं, अपने दिमाग से बताते हैं ना कि कुरान के आयत का ये मतलब है। ये बहुत बड़ी गुस्ताखी और बहुत बड़ी गुमराही है। खैर, एक चीज़ तो ये ज़िमनन मैंने बताई, असल हमारा दर्स ये है ये बताना कि ईमान के साथ जुल्म ना हो, यानी तौहीद के साथ एक मरतबा आदमी ईमान लाया तो उसके साथ शिर्क ना हो, शिर्क से पाक हो, तो ये ईमान उसके लिए दुनिया और आखिरत में किस फ़ायदे का ज़ामीन है इस आयत के मुताबिक? अमन का। दुनिया और आखिरत में उसके लिए कोई खौफ और नापसंदीदा चीज़ का अंदेशा नहीं रहेगा जी। दूसरी चीज़ कि ये अल्लाह की तरफ से सर्टिफाइड है। क्या सर्टिफाइड है? किस बात की गारंटी है? कि ये हिदायत वाले हैं। अगर किसी को हिदायत दरकार है तो उसको इस बात पर सबसे ज़्यादा तवज्जो मरकूज़ करनी चाहिए, तवज्जो देनी चाहिए कि मेरा ईमान सही हो, जुल्म से पाक हो, जुल्म यानी शिर्क से पाक हो। वाज़े इस आयत से मालूम हुआ कि ऐसा ईमान यानी ऐसी तौहीद जिसमें शिर्क ना हो, ये आदमी के लिए दुनिया और आखिरत में अमन का बाइस है। अगर हम अमन चाहते हैं तो हमें अपनी तौहीद को पुख्ता करना चाहिए, मुसलमानों के बीच तौहीद को पुख्ता करना चाहिए। तो गोया ये दुनिया और आखिरत में तौहीद का समरा और फल है कि आदमी इसके ज़रिए से महफूज हो जाएगा। अब एक चीज़ ये कि इसके बरख़िलाफ़ हम ये समझते हैं, ये जानते हैं कि तौहीद, अगर तौहीद की ज़िद हो गई, मतलब ईमान के साथ अगर जुल्म की मिलावट हो गई, तो वो ईमान भी बेकार हो गया और न दुनिया में उसके लिए सआदत और अमन होगा, न आखिरत में वो अमन पाएगा, दुनिया में भी वो हिदायत से महरूम होगा। मतलब ये हुआ कि शिर्क दुनिया और आखिरत में नुकसान पहुँचाने वाला है। अल्लामा इब्न तैमिया ने यहाँ एक बात बयान की है कि अगर किसी, ये गौर से सुनिए, ये किताब में नहीं है, अगर किसी ने बेसिकली बुनियादी तौर से शिर्क वाले जुल्म से अपने आप को बचा लिया तो वो जहन्नम से देर या सवेर बचेगा ज़रूर। अब दूसरे गुनाह और जुल्म अगर उसने बहुत किए हैं तो ये अल्लाह की मशीयत पे है, उसकी नेकियों से ज़्यादा अगर गुनाह हैं तो या तो अल्लाह ताला उसको अजाब दे उसके गुनाह के बराबर और फिर जहन्नम से निकाले, या फिर बग़ैर अजाब दिए हुए माफ़ कर देवे और उसे जन्नत में डाल देवे। दोनों में से कोई शक्ल होगी जिस पर कुरान और हदीस की दलीलें मौजूद है, लेकिन ये तय है कि वो हमेशा हमेशा जहन्नम में नहीं रहेगा। लेकिन शिर्क से बचकर अगर ज़्यादा गुनाह किया है तो मुमकिन है कि वो जहन्नम में जाए। अब
اگر جہنم سے اور اللہ کے عذاب سے دنیا اور آخرت میں بالکلیہ بچنا ہے تو بالکلیہ ظلم سے بچنا ہے. بڑے پیاری بات کہی علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہ جتنا آدمی ظلم سے محفوظ ہو, اپنے آپ کو پاک صاف رکھے گا ہر قسم کے ظلم سے, اتنا زیادہ عذاب سے محفوظ رہے گا, اتنا زیادہ ہدایت والا ہے. جس قدر وہ ظلم کرے گا, گناہ کرے گا, اتنا اس کے اندر ایمان کی کمی ہوگی. تو معلوم یہ ہوا کہ بالکلیہ بچنے کے لیے عذاب سے, شرک اکبر سے بچنا ضروری ہے, اس لیے کہ شرک اکبر ہوگا تو توحید ہی ٹوٹ جائے گی, اور شرک اصغر سے بھی بچنا ہر قسم کے خوف اور عذاب سے بچنے کے لیے ضروری ہے, اس لیے کہ شرک اصغر توحید کو ختم یا توڑتا تو نہیں, ختم نہیں کرتا, لیکن توحید میں نقص پیدا کرتا ہے, کمی اور خامی پیدا کرتا ہے. اس لیے بعض علماء نے کہا کہ دنیا میں جتنی بھی نیکیاں ہیں سب توحید کی شاخیں ہیں, اور دنیا میں جتنی بھی برائیاں ہیں سب شرک اور کفر کی شاخیں ہیں, ساری اطاعتیں. ہاں آگے ہم بڑھ رہے ہیں, بڑھو نا آگے. آگے میں نے جو حدیث ہے میں نے اسے بورڈ پر لگ بھگ متن کو پورا لکھ دیا. ہاں ابن عبادۃ بن ثابت رضی اللہ عنہ, حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. یہ حضرت عبادہ بن ثابت بن قیس انصاری خزرجی ہیں, انصاری صحابی ہیں, احد النقبہ جو بیعت عقبہ میں شامل اور 12 نقیب مقرر کیے گئے تھے ان میں سے ایک نقیب یہ بھی تھے. ہاں اور بدری صحابی ہیں, بدر کے, بدر میں شریک ہونا صحابہ کرام میں سب سے افضل لوگوں میں شمار ہونا ہے. تو بدری صحابی ہیں اور 34 ہجری میں آپ کی وفات ہوئی. یہ روایت کرتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من شہیدہ جو شخص گواہی دے رہے. آپ اگر کسی چیز کی گواہی دے رہے ہیں تو گواہی دینے کا مطلب کیا ہے؟ شہادت دینا, گواہی دینا, اس کی تائید کر رہے ہیں, اس کا ثبوت پیش کر رہے ہیں. جی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہاں نہیں, اس کا ثبوت دے رہے ہیں, اس کی تائید کر رہے ہیں کہ ہاں ایسا ہے. جب آپ کسی چیز کی گواہی دے رہے ہیں تو اس کے لیے پہلی شرط کیا ہوئی؟ آپ کو خود معلوم ہے, بہت اچھے, آپ کے علم میں ہو. من شہدہ میں گویا علم داخل ہے, علم پلس گواہی دے رہے ہیں, آپ کے علم تو آپ کے دل میں ہے نا, آپ اسے مان رہے ہیں کہ یہ ایسا ہی ہے, یقین کر رہے ہیں, تبھی آپ اس کی گواہی دے رہے ہیں, مطلب آپ اسے بیان کر رہے ہیں. تو علم کے ساتھ آگے قول بھی آ گیا, علم پلس قول. من شہدہ جو گواہی دے, تو جب ہم کہتے ہیں کہ جو لا الہ الا اللہ کی گواہی دے تو اس میں دل کا یقین, علم جس کو کہہ رہے ہیں, دل کا یقین اور زبان کا اقرار خود بخود اس ایک لفظ میں آ گیا, شہدہ. جو شخص گواہی دے مطلب اس کو علم بھی ہو اور وہ یہ کہہ رہا ہو, مان رہا ہو. کس بات کو؟ ان لا الہ الا اللہ, آپ کی کتاب میں ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں, کلمہ توحید, کلمہ شہادت, اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے, توحید کی بات. وحدہ وہ اکیلا ہے. یہ اللہ لا الہ الا اللہ میں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, یہ خود سے مانا ہوا کہ صرف اللہ ہی عبادت کے لائق ہے, یہ مانا آ گیا. تو اللہ جو بات ہم نے کہی یہ دراصل اس کی تائید کر رہا ہے, یعنی اس میں زور پیدا کر رہا ہے, صرف اللہ ہی ہے, اکیلا, وحدہ وہ تنہا ہے جو عبادت کے لائق ہے. تو وحدہ کی جو تعبیر ہے یہ اللہ میں جو اللہ تعالیٰ کی الوہیت کا اثبات ہم نے کیا کہ عبادت کے لائق وہی ہے, اس کی تاکید کر رہا ہے, اس میں زور پیدا کر رہا ہے. لا شریک لہ, اس کا کوئی شریک نہیں ہے, یہ تاکید کر رہا ہے لا الہ کی, کہ کوئی معبود نہیں ہے مطلب کوئی شریک نہیں, تو اس کی تاکید. یہ دونوں جملے, یہ اس کی اور یہ اس کی, تاکید کر رہا ہے, یعنی بات میں بالکل پختگی, قوت اور زور پیدا کر رہا ہے. پہلے ہی سے لا الہ الا اللہ جو ہم نے کہا کہ کوئی معبود نہیں, نفی اور اس بات, اس میں پہلے ہی سے ایک تاکید موجود ہے جس کا ترجمہ کرتے ہیں کہ عبادت کے لائق صرف اللہ ہی ہے, کوئی اور نہیں ہے. اب مزید قوت پیدا کرنے کے لیے کہ وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں ہے, جو اس بات کی گواہی دے ہوئے دل میں یقین اور زبان سے اقرار, یہ بنیاد ہوئی ایمان کی, اصل الاصول. اب اس کے بعد گواہی دے وہ ان محمد عبدہ و رسولہ, اور اس بات کی گواہی دے, من شہدہ کا عطف, کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے, کس کے؟
اور اس کے رسول ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ آپ کو اکثر یہ تعبیر ملے گی عبدہ و رسولہ. ہم التحیات وغیرہ پڑھتے ہیں مختلف مقامات پر. جب ہم نے ان شارٹ آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جب یہ کہا کہ اللہ کے رسول اللہ کے بندے ہیں تو ان سارے لوگوں کا رد ہو گیا, ان ساری عقیدگیوں کا رد ہو گیا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے مقام سے بڑھا کر اللہ سے ملاتے ہیں, جو کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول عالم الغیب تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نور مجسم تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ حاضر و ناظر ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مختار کل ہیں. یہ جتنی صفاتی نام یا چیزیں بیان کی گئیں یہ اللہ تعالیٰ کی خصوصیات ہیں. اب جب ہم نے کہا کہ وہ عبد ہیں تو کہہ رہے ہیں بندہ کیا کہہ رہا ہے, ہم گواہی دے رہے ہیں کہ اللہ کے رسول بندے ہیں, مطلب ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سے الگ کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی اللہ کے مخلوق ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے محکوم ہیں, اللہ کی صفات میں خصوصیات میں شریک نہیں ہے. جو اللہ تعالیٰ کے اختصاصات ہیں اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی حصہ نہیں ہے. اچھی طرح دھیان دیجیے, ہمارے یہاں جو لوگ آپ کی شان میں غلو اور غلو کرتے ہیں, جب ہم ان سے کہتے ہیں کہ نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسان ہی تھے تو وہ یہ سمجھتے ہیں بتاتے ہیں, ان کے دماغ میں یہ بھر دیا گیا ہے کہ یہ گستاخی ہے. تو ہم یہ کہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبد تھے. اب بتائیے کہ عبد ہونا کیا اللہ کے رسول کی شان کے خلاف ہے؟ نہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو کس لیے پیدا کیا؟ ابھی آپ نے پڑھا پچھلے سبق میں لیعبدون, اس کا ترجمہ یہاں ہم ایسا کریں تاکہ تم اللہ کے عبد بن جاؤ, صرف اسی کے عبد بنو, اسی کے غلام اور بندگی کرنے والے بن جاؤ, اسی کے عبد, مطلب عبد کامل یا عبد بننا یہ مقصد ہے. اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبد ہیں اس کا مطلب تخلیق کے مقصد پر پورا اترنے والے سب سے کامل انسان ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عزت کی بات ہے کہ آپ تمام بندوں میں سب سے زیادہ کامل اور مکمل بندے ہیں, جس مقصد کے لیے اللہ نے پیدا کیا اس مقصد پر اترنے والے سب سے بہترین اور اعلیٰ معیار کے انسان ہیں. واضح. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص خاص مقام پہ قرآن مجید میں مخصوص مقامات پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ عبد سے کیا ہے. سبحان الذی اسرا بعبدہ, بے رسول ہی نہیں کہا, بے نبی یہی نہیں کہا, بے محمد نہیں کہا, کوئی اور صفت نہیں کہا. پاک ہے وہ ذات جو راتوں رات لے گیا, رات میں لے گیا کس کو؟ اپنے بندے کو. یہاں گویا اشارہ بھی ہے کہ کوئی شخص یہ سوچے کہ اس وقت اور آج بھی ایک رات میں بیت المقدس سے بیت الحرام سے بیت المقدس تک کا سفر جو مہینے بھر کے لگ بھگ اس زمانے میں ہو سکتا تھا, ایک رات میں وہاں جانا, پھر وہاں سے آسمانوں کی سیر, اور پھر اسی میں رات میں فجر سے پہلے گھر پہنچانا, یہ ایک ایسی چیز ہے جو کسی انسان کے بس کی بات نہیں ہے. اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا تو اس کا مطلب یہ کہ اللہ کے رسول انسان نہیں ہے, جیسا کہ آج ہمارے یہاں کچھ لوگ کہتے ہیں, کسی کے دماغ میں یہ بات نہ آئے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں قوت اور قدرت کی بات نہیں ہے, پاک ہے وہ ذات, مطلب یہ کون لے گیا, کون کر رہا ہے؟ اللہ کی ذات کر رہی ہے. بات سمجھ رہے ہیں؟ لیکن اب ہمارے یہاں لوگوں نے معیار بنا کے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں تو پھر آپ انسان کیسے ہو سکتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں بشر نہیں ہے. اب کہتے ہیں کہ قرآن تو کہتا ہے کہ آپ کہہ دو انما انا بشر مثلکم, کتنی صاف بات ہے کہ آپ کہہ دیجئے کہ میں تو بس تمہاری ہی طرح بشر ہوں. تو بریلوی حضرات کہتے ہیں کہ وہ مائیں نفی کے علاوہ دوسری جگہوں پر بغیر ماں کے بھی ہے. ہاں, ماں نفی ہو بھی نہیں سکتا. انما کا معنی کیا ہے؟ اس میں حصر کا معنی, میں تو بس ہوں, بس کا ترجمہ کریں گے, بس میں تو انسان ہی ہوں, بشر ہی ہوں. تو وہ کہتے ہیں کہ یہاں مثلکم کہا گیا ہے, یہاں اللہ کے رسول اللہ کو بشر نہیں مثل بشر کہا گیا ہے. وہ لباس بشری میں آئے ہیں, بشر نہیں ہے نا. نقطہ لائے نا, جہاں پرندہ پر نہ مارے, چرندہ چر نہ مارے, درندہ در نہ مارے, ایسے ہی کھینچ تان کرتے ہیں قرآن و حدیث کے ساتھ. یہ کھلی تحریف ہے. کئی جگہوں پر یہ باتیں ہیں. قرآن نے کہا کہ کفار مکہ کیا کہتے تھے, مال حاضر رسول, اس رسول کا کیا معاملہ ہے, یا کل تعام, کھانا کھاتا ہے, وہ یمشی فی الاسواق, بازاروں میں چلتا پھرتا ہے, لولا انزل علیہ ملک, اس پر فرشتہ کیوں نہیں نازل ہوا, اور ایسا کیوں نہیں ہوا, ویسا کیوں نہیں ہوا, نہریں کیوں نہیں جاری ہوئی, سونے چاندی کے ان کے ڈھیر کیوں نہیں ہیں ان کے پاس, وغیرہ وغیرہ.
तो अल्लाह ने सूरह बनी इसराइल की जो आयत है उसमें कहा कि मैं तुमसे ये दावा करता हूँ कि मैं बशीर नज़ीर हूँ, रसूल हूँ। अब अगर एक डॉक्टर बोले आगे कि मैं डॉक्टर हूँ, तो आप उससे कहेंगे एक बिल्डिंग का नक्शा बना के बता, बोलेंगे बिल्डिंग का नक्शा बनाना किसका काम है, आर्किटेक्ट का, इंजीनियर का। वो कहेगा कि मैं दावा कर रहा हूँ कि मैं डॉक्टर हूँ, आप मुझसे दलील मांगते हो इंजीनियर की, सही होगा? मैं कह रहा हूँ कि मैं तुम्हारे लिए रसूल हूँ, डराने वाला हूँ, बशारत देने वाला हूँ, तो मुझसे रिसालत के सच्चे और झूठे होने की दलीलें पूछो। ये कौन सी बात है कि फरिश्ता आए, ये कौन सी बात हुई कि पहाड़ सोने के हो जाए, फला और फला चीज़ हो जाए, वगैरह वगैरह। ये तो अल्लाह ने जवाब दिया है कुरान में। मक्का के लोगों ने कहा कि अल्लाह के रसूल जब रसूल हैं तो इंसान नहीं, इंसान हैं, खाते पीते हैं, हमारी तरह रहते हैं, माँ बाप के बेटे हैं, बाजारों में चलते, तो जब इंसान है तो रसूल नहीं हो सकते। और आज बरेलवी कहते हैं कि जब रसूल है तो इंसान नहीं हो सकते। यानी दोनों जगह बात एक ही है कि बशरियत और रिसालत इकट्ठा नहीं हो सकते। शैतान ने यहाँ ये सिक्का चलाया, यहाँ ये सिक्का चलाया, नतीजा दोनों का एक ही है। बात समझ में आ रही है? ऐसे तमाम लोगों का रद्द किया हमने जब हमने ये गवाही दी कि अल्लाह के रसूल क्या हैं, उसके बंदे हैं, माबूद नहीं हैं, अब्द हैं, अल्लाह नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला के बंदे और ग़ुलाम हैं, वाज़े। और आप ख़ुद भी कहते थे अल्लाहुम्मा, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के मुताबिक है। मैंने एक आयत पेश की कुरान में ऐसी, इन कुंतुम फी रैबी मिम्मा नज़लना अला अब्दिना। तो ऐसे ख़ास ख़ास मकामात पर अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब्द कहकर पुकारा। और बंदा बंदगी में जितना कामिल होगा, आला होगा, वो अल्लाह तबारक व तआला के उतना ज़्यादा करीब और बुलंद मरतबे वाला होगा। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ऊंची शान यह है कि आप तमाम इंसानों में जिस मकसद से इंसानों को, जीनों को पैदा किया गया, उसमें सबसे आला मकाम पर हैं, सबसे कामिल अब्द हैं, वाज़े। तो जो ये गवाही दे के मोहम्मद अल्लाह के अब्द हैं, वह रसूल हो और उसके रसूल हैं। यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लम की शान में इफ़रात करने वालों का, गुलू करने वालों का रद्द होता है, और यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लम की शान में कमी करने वालों का रद्द होता है। कि जब हमने कहा कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, तो अब हमको हलाल हराम, शरीयत, जायज़ नाजायज़ मालूम करना है, तो हम किसके पास देखेंगे? सीधी सी बात है, शरीयत अल्लाह की है, और अल्लाह कह रहे हैं कि हम कह रहे हैं, हम ये मान रहे हैं कि अल्लाह के रसूल पैगंबर, अल्लाह की बात और तालीम को हम तक पहुंचाने वाले कौन हैं? मोहम्मद सल्लम, ये गवाही दे रहे हैं हम। तो जब वो पहुंचा रहे हैं, इसका मतलब ये कि हम ये मान रहे हैं कि जो पैगंबर है वो अल्लाह की तालीमात अल्लाह और बंदों के दरमियान वास्ता बनकर बंदों को पहुँचाता है। अल्लाह किस चीज़ को हलाल कर रहा है, किस चीज़ को हराम, वो रसूल बताएगा। अल्लाह कौन से वादे और कौन सी वईदें बयान कर रहा है, ये रसूल बताएगा। वही की सारी तालीम रसूल देगा। लिहाजा शरीयत और दीन की अथॉरिटी कौन हुआ हमारे सामने? अल्लाह की तरफ से मुकर्रर किया हुआ अल्लाह के रसूल हुए। अब अगर कोई हलाल हराम, जायज़ नाजायज़, वादा वईद, शरीयत के अहकामात मोहम्मद सल्लम या रसूल की बजाय किसी इमाम से लेता है, किसी पीर साहब से लेता है, किसी बुजुर्ग से लेता है, तो क्या वो सही होगा? हमारे ईमान की बुनियादों में से यह है। मैंने अभी दर्स दिया मालेगांव में ईमान बिर रसूल का पहला हिस्सा पार्ट, तो उसमें ये कहा कि मेरा ये दावा है, हम ये कह सकते हैं कि अगर ये ईमानियात हमारी सही हो जाए ना, तो हमारे मामलात में, इख्तलाफात में जो मुसलमानों के बीच चलते हैं ना, बहुत सारे मसले और इख्तलाफ ख़त्म हो जाए। अब ये ईमान जो मैंने अभी बयान किया कि मोहम्मद सल्लम को अल्लाह का रसूल मान रहे हैं, तो ये हक़ किसका हुआ कि जायज़ नाजायज़ बताए, सही और गलत की तालीम देवे, हक़ और बातिल की निशानदेही करे? ये रसूल का हक़ हुआ ना। किसी मुसलमान को इख्तलाफ हो सकता है इससे? कोई मुफ्ती है जो इसको रद्द कर देवे कि नहीं, मोहम्मद सल्लम को हम ऐसा नहीं मानते? जब आप मान रहे हो ऐसा, तो फिर अल्लाह के रसूल की हदीसें और आपकी शरीयत और अहकामात आ जाने के बाद जब आप ये कहते हो कि हमारा मसलक ये है, हमारे इमाम का कौल इसके बरखिलाफ़ यह है, उनके पास कोई दलील होगी, वो हमसे ज़्यादा दीन समझते थे, ऐसे गुमान की बुनियाद पर जो है रसूल की साफ सुथरी और पहुँच जाने वाली हदीस को अगर आप रद्द कर रहे हैं, तो आपकी ये शहादत दुरुस्त है क्या? सवाल ही पैदा नहीं होता। तो इस दोनों बातों से, अब्दुहु व रसूलहु, इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हैसियत को मुतय्यन कर रहे हैं जब हम ये गवाही दे रहे हैं। आपके बारे में इफरात और तफरीत से बच रहे हैं। अब्द मान रहे हैं आपको, आपके दर्जे से ऊंचा नहीं करते।
رسول مان رہے ہیں آپ کو آپ کے مقام سے نیچے نہیں کرتے. رسول کی حیثیت سے آپ کا درجہ ساری کائنات میں سب سے اعلیٰ ہے. بندے کی حیثیت سے آپ کائنات میں اللہ تعالیٰ کی مخلوق محکوم اور بندے ہی ہیں. آپ کے اندر اللہ کی کوئی خصوصیت کوئی صفت نہیں ہے. واضح؟ تو جس نے گواہی دی اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں, اور اس بات کی گواہی کہ محمد اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اس کے بعد تیسری چیز کہیں وہاں عیسیٰ عبداللہ و رسولہ, اور عیسیٰ اس بات کی گواہی دے کہ عیسیٰ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. یہاں بھی جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا بطور خاص ذکر کیا, بہت سارے انبیاء میں سے ان کا, اس کی کئی وجہ بیان کی جا سکتی ہے. ایک تو یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے بنی اسرائیل کے آخری پیغمبر کی حیثیت سے یہ دنیا میں آئے تھے, اور ان کے ماننے والوں کی ایک بڑی تعداد تھی, نہ صرف عرب میں قرب و جوار میں بلکہ پوری دنیا میں آج بھی ہے ایک بڑی تعداد. وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ایک نمبر پہ ہے, لیکن اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ صحیح نہیں ہے. بہرحال عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے رسول اور اس کے بندے ہیں, ان کے ماننے والے تھے. تو اب ایک آدمی جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مان رہا ہے, وہ حضرت عیسیٰ کو بھی مان رہا ہے. اس میں اشارہ ہے کہ ہم تمام پیغمبروں کو مانتے ہیں. اس میں اس بات کی تعلیم ہے کہ اگر آپ عیسیٰ کو مانتے ہو تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عیسیٰ کی تائید کر رہے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے عیسیٰ کو نبی مان رہے ہیں, آپ کو بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مان لینا چاہیے. اس بات کا اشارہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو لوگوں کی ہدایت کے لیے پیغمبروں کا سلسلہ جاری کیا تھا, یہاں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک بنو اسرائیل میں, یعنی حضرت اسحاق اور یعقوب کے بعد بنو اسحاق میں نبوت کا سلسلہ چلا, اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مبعوث کیا گیا تو بنو اسماعیل میں آ گئے. تو یہ جو بنو اسماعیل میں آ گئے, بنو اسماعیل میں ہونے کے باوجود ان کا تعلق تعلیمات کا اور دین اور شریعت کو پیش کرنے کا یہ الگ نہیں ہے, بلکہ ایک ہی جگہ سے دونوں تعلیم پیش کر رہے ہیں, یعنی اللہ کے پاس سے. بات سمجھ رہے ہیں؟ تو ایک تو یہ کہ ایک اور نبی کا ذکر کر کے تمام انبیاء کا ذکر کیا, گویا یہ توحید تھی اور یہ دونوں ملا کے رسالت ہو گئی, کہ تمام رسالتوں پر ہم ایمان لاتے ہیں جو اللہ کی طرف سے ہو. تو اللہ کے عیسیٰ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. جب حضرت عیسیٰ کو ہم نے کہا اللہ کے بندے ہیں, تو اس سے عیسائیوں کا نصارہ کا رد ہو گیا, جو اللہ کا بیٹا انہیں کہتے ہیں نعوذ باللہ. اور جب اللہ کا رسول کہا تو اس سے یہودیوں کا انکار رد ہو گیا, جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی بھی نہیں مانتے تھے. انہوں نے, یہود نے نبی بھی ماننے سے انکار کیا, ہاں, اور نصارہ نے مانا تو جو ماننا چاہیے اس سے زیادہ بڑھا دیا. مولانا ابو الکلام آزاد, ہاں, مطلب اگر کسی نبی کے نام پر سب سے زیادہ شرک ہوا, ہاں, تو عیسیٰ علیہ السلام کے نام بھی سب سے زیادہ شرک ہونا بظاہر تو ایسے ہی لگتا ہے. ہاں, واضح یہی ہے. مولانا ابو الکلام آزاد نے یہاں ایک تبصرہ بڑا اچھا کیا ہے, مجھے یاد آ گیا, کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ انسانوں کی عالمگیر گمراہی ہے, عجیب و غریب, کہ یا تو کسی کو اس کا صحیح مقام دے کر ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے, جو وہ ہے وہ مان لیویں, پیغمبر کو پیغمبر مان لیویں یا کسی کو اس کی حیثیت کے مطابق, یا تو مانیں گے نہیں, اور جب مانیں گے, اگر مان لیں گے تو پھر جو وہ ہیں اس سے ان کا درجہ بڑھا دیتے ہیں. مولانا آزاد جو بات کہہ رہے ہیں, میں کہوں گا کہ یہی شیطان کا حربہ ہے, کہ پہلے تو انکار کرواتا ہے. اگر آپ نے مان لیا تو پھر جو چیز آپ مان رہے ہیں نا, اس کو اسی ماننے والے راستے سے گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یا کسی شخصیت کو ہم مان رہے ہیں, ان سے عقیدت اور محبت کا ہونا لازم ہے, ایمان کا حصہ ہے, ٹھیک ہے. وہ حصہ اللہ کے رسول سے محبت ہونا ضروری ہے کہ نہیں؟ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین. اب اللہ کے رسول سے محبت مخلوق میں سب سے زیادہ ہونا لازم ہے. اس محبت کو بڑھا کر اس نے محبت کے ساتھ عقیدت جوڑ دی. عقیدت بھی ہونی چاہیے, لیکن اس عقیدت کو اس کے درجے سے بڑھا دیا. جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا مقام ہے, تو کیا وہ ہماری سفارش کر کے ہم کو بخشوا نہیں سکتے؟ وہ ہمارے گھروں میں حاضر نہیں ہو سکتے جب ہم ان کا ذکر کریں تو وہ آ جائیں مجلس محفل میلاد میں؟ وہ سن نہیں سکتے. ملک الموت ایک ہے, پوری دنیا میں کتنے لوگوں کی ایک ٹائم میں روح نکلتی ہے, وہ سب جگہ جا سکتا ہے. یہ چاند ہم کو نظر آ رہا ہے, ہندوستان سے بھی دکھ رہا ہے, پاکستان سے بھی دکھ رہا ہے, بنگلہ دیش سے بھی دکھ رہا ہے, اور فلاں جگہ سے بھی دکھ رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم ہر جگہ بولتے ہیں تو کون سی بڑی بات ہو گئی؟ چاند کی زیادہ فضیلت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت ہے؟ اس طرح سے موازنہ کیا جاتا ہے بھائی؟ میری اہمیت زیادہ ہے کہ پنکھے کی؟ ہاں, پنکھا اوپر ہے میں نیچے ہوں, پنکھا ہوا دے رہا ہے میں نہیں دے رہا ہوں بلکہ لے رہا ہوں, پھر وہ پنکھا فضیلت والا ہو گیا؟
کس چیز کو آپ کس چیز سے موازنہ کرتے ہیں یہ ایک دم غیر منطقی اور غیر عقلی باتیں ہیں. بہرحال یہ دوسرا جملہ ہوا. تیسری چیز کہ گواہی دے حضرت عیسیٰ کہ عیسیٰ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. لمبی چوڑی بات کو میں نے شارٹ میں بیان کر کے آگے بڑھ رہا ہوں. ہاں وہ کلمتہ القاہا, اور اللہ کا کلمہ ہے. کلمہ ہے کیا مطلب؟ کلمہ کن, ایک کلمہ کن ہے. اللہ تعالیٰ نے کلمہ کن سے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا, اس لیے ان کو خصوصی نام دے دیا کہ حضرت عیسیٰ کیا ہے؟ کلمۃ اللہ, اللہ کا کلمہ. آپ اور ہم بھی تو پیدا ہوئے نا, تو ہم اور آپ کس کے کلمے سے پیدا ہوئے؟ تو پھر ہم کلمۃ اللہ کیوں نہیں ہیں؟ صحیح. ہماری تخلیق یا عام انسانوں کی تخلیق ایک خاص معمول کے تحت جو اللہ نے ایک پروسیجر بنایا ہے اس کے مطابق ہو رہی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق ڈھرے سے معمول سے ہٹ کر ہوئی, یعنی صرف ماں سے ہوئی, باپ آپ کے نہیں ہیں. اس لیے اس کی ایک خصوصیت کی بنیاد پر ان کو خاص نام دے دیا کلمۃ اللہ, کہ اللہ کے کلمہ کن سے بغیر باپ کے پیدا ہوئے. واضح؟ اب اس بنیاد پر اگر نصارہ یہ کہیں کہ نعوذ باللہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں, تو پھر آپ حضرت قرآن نے ہی یہ دلیل دی کہ آدم کو کیا بولو گے؟ ان کی تو ماں بھی نہیں ہے, ماں بھی نہیں ہے, باپ بھی نہیں. پھر آدم سے حوا کو پیدا کیا. اب ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ حضرت آدم علیہ السلام اللہ حضرت حوا کے باپ ہیں, لیکن آپ کے جز سے نکال کے حضرت حوا کو بنائے, تو ان کو کیا مانو گے؟ یہ قرآن نے دلیل دے کے نصارہ کے استدلال کو رد کیا کہ بھائی بغیر باپ کے پیدا ہونے سے وہ الہ معبود یا اللہ کے بیٹے نعوذ باللہ نہیں ہو جاتے. یہ اللہ کی شان اور اس کی قدرت ہے کہ اس نے جب چاہا تو ایک شخص کو بغیر باپ کے ولادت بخشی, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو. تو اللہ کا کلمہ ہے جس کا القاء مریم کی طرف کیا. گویا اس میں اشارہ بھی ہے اس بات کی طرف کہ حضرت عیسیٰ کو جو ہم اللہ کا بندہ اور رسول کہہ رہے ہیں, تو یہ ان کی شان میں بھی افراط و تفریط کا شکار نہ ہو. نصارہ یا عیسائی جو ان کو اللہ کا بیٹا کہہ رہے ہیں, وہ اس وجہ سے کہ وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے. تو بغیر باپ کے پیدا ہونے کی حقیقت کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اللہ نے اپنے کلمے کا القاء کیا. اس بنیاد پر وہ اللہ کی صفات کے شریک نہیں ہوتے. وروح منہ, اور اس کی منہ اے من اللہ, اللہ کی جانب سے اللہ کی روح ہے. اللہ کی روح ہے کا مطلب کیا؟ اللہ کی ذات سے نکل کے بنے. اللہ نے جن روحوں کو پیدا کیا, یعنی ایجاد اور وجود دینے کے لیے اللہ نے خلق اور پیدائش کے اعتبار سے جو روحیں پیدا کی, انہی پیدا کی ہوئی روحوں میں سے ایک روح حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے. تمام انسانوں کے جسم میں روح ڈالی جاتی ہے ماں باپ کے ملاپ کے بعد, فرشتے کو بھیج کر اللہ ڈالتا ہے, القاء کرتا ہے. یہاں معاملہ الگ ہوا کہ بغیر باپ کے اللہ تعالیٰ نے یہ معاملہ کیا. کلمہ کن سے حضرت مریم کے اندر روح کا القاء ہوا اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی. اسی لیے ان کو روح اللہ کہتے ہیں. واضح؟ اب اس بنیاد پر ان کو کلمۃ اللہ روح اللہ کہا گیا. اب ہمارے یہاں لوگ آیت اللہ خمینی, آیت اللہ روح اللہ کیا کیا کہتے ہیں, خمینی صاحب کو, فلاں کو, ڈھیما کو. یہ خصوصیت حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ہے, امینی خمینی کی نہیں. تو یہ تیسری چیز کہ عیسیٰ اللہ کے بندے, اس کے رسول ہیں, اس کا کلمہ ہے اللہ کا جس کا القاء مریم کی طرف کیا, اور اس کی روح ہے, اور روح اس کی روح جو اس نے پیدا کیا, اس کی ذات سے نکلے ہوئے نہیں. کوئی اگر یہ معنی بیان کرے تو وہ غلط ہوگا. وہ ان الجنت, واو ہے کہ نہیں؟ ہاں ہاں, والجنت نہیں, واو نہیں, یہ نہیں ہے, ہاں انا نہیں ہے. والجنت یا والجنت حق, والنار یا والنار حق, ان دونوں پڑھ سکتے ہیں عطف کے اعتبار سے, کہ جنت حق ہے اور جہنم حق ہے. اللہ تعالیٰ نے جس جنت کا اپنی کتاب میں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیثوں میں بیان ذکر کیا ہے, اس میں کوئی شک شبہ کی گنجائش نہیں ہے. جنت ہے اور جہنم ہے. یہ توحید تھی, یہ رسالت تھی, اور یہ کیا ہے؟ یہ آخرت ہے. یہ آخرت ہو گئی. جنت اور جہنم آخرت کے آخری مرحلے ہیں. ایمان بالآخرہ جب آپ کتابوں میں پڑھیں گے, حدیث کی کتابوں میں اور دوسری کتابوں میں, تو ہماری موت, موت کے بعد جو برزخ ہے, پھر آنے والی قیامت, قیامت کی نشانیاں وہاں سے شروع کرتے ہیں. جب ہم کہتے ہیں کہ ہم آخرت پر ایمان لاتے ہیں, تو جو جو چیزیں قرآن و حدیث نے بیان کی ہے ہماری موت کے, موت اور موت کے بعد کی,
اور قیامت کی نشانیاں، قیامت کا واقع ہونا، برزخ کی زندگی، اس کے بعد دوبارہ زندہ ہونا، دوبارہ زندہ ہونے کے بعد میدان محشر میں سب کا اکٹھا ہونا، وہاں مختلف امور کے بارے میں جو تفصیل بیان کی گئی ہے، حساب و کتاب کے معاملات، اور سوانح زیبر سورج کا آنا، نفسی نفسی کا عالم، پھر حوض کوثر، پھر اس کے بعد اعمال کا وزن جس میں میزان کا تذکرہ ہے، ہاں یہ ساری چیزیں، پھر وہ صراط پر گزرنا، پل صراط پر، اور اسی میں سے جہنم میں، ان سارے مراحل سے گزرنے کے بعد آخری نتیجہ ہوگا جنت یا جہنم۔ تو اب جو بندہ یہ کہے گا کہ جنت اور جہنم حق ہے، تو گویا اس کے پہلے کے جتنے مقدمات ہیں، مرحلے ہیں، وہ سب بھی وہ مان رہا ہے۔ ہم جب کہہ رہے ہیں جنت اور جہنم حق ہے، تو اس کا مطلب جنت اور جہنم کا جو سفر ہونا ہے انسانوں کا ہو رہا ہے، اس کے بیچ کی ساری کڑیاں مان رہے ہیں گویا۔ وہ آخری کڑی ہے ایمان بالآخرہ کی۔ تو جو یہ گواہی دے کہ جنت حق ہے، جہنم حق ہے، یہ آخرت آ گئی اس میں، یہ تین بنیادیں ہیں شریعت کی، جو شخص ان کی گواہی دے، اس میں سے کسی ایک کا بھی انکار کیا تو سب کا انکار ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی کہے کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتا، تو قرآن کا ماننے والا بھی نہیں ہوا، وہ اللہ کا ماننے والا بھی نہیں ہوا، کیونکہ اللہ نے جب بھیجا ہے تو آپ محمد کا انکار کر رہے ہو تو آپ اللہ تعالیٰ کا انکار کر رہے ہو، حضرت عیسیٰ کا انکار کر رہے ہو تو آپ اللہ تعالیٰ کا انکار کر رہے ہو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر رہے ہو، آخرت کا انکار کر رہے ہو۔ آخرت کو اگر نہیں مان رہے، کوئی بولے جنت اور جہنم کو میں نہیں مانتا، کوئی بولے کہ جنت تو خیالوں کی بات ہے، ہمارے عباس فلاسفہ عقلی بنیاد پر جو کہتے تھے نا، تو کہتے تھے جیسے یہ ابن سینا، فارابی، ایسے بہت سے اطبا جن کا آپ اور ہم نام پڑھتے ہیں، عقائد کے سلسلے میں ان کے یہاں جب فلسفہ اور منطق کی بنیاد پہ وہ باتیں کہتے تھے تو بہت سی گمراہیاں پائی جاتی ہیں۔ تو وہ یہاں تک کہتے تھے کہ انبیاء اور رسول جو ہیں وہ قوم کی مصلحت اور ان کی عقلی سطح کی بنیاد پر کچھ ایسی باتیں بھی کہتے تھے جو صحیح نہیں ہوتی تھی، یعنی جھوٹ بول دیتے تھے ان کو بہلانے کے لیے، رسولوں کو جھوٹ۔ اور ان کے یہاں یہ بھی ہے کہ رسول آدمی اکتساب سے محنت کر کے بھی رسالت حاصل کر سکتا ہے۔ رسول بن جاتے ہیں، یعنی ان کے یہاں یہ فلسفہ پایا جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں شرعاً قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہیں۔ تو اب کوئی کہتا ہے کہ آخرت ہے جنت، عقل کی بنیاد پہ جنت اور جہنم کو بھی کچھ لوگ، یہ ہمارے یہاں بہائی فرقہ پایا جاتا ہے نا، قادیانیوں کی طرح، ایران کی پیداوار ہے، وہ لوگ کہتے ہیں کہ جنت جہنم کچھ نہیں ہے، دنیائی جنت ہے انسان کے لیے اور دنیائی جہنم ہے، یہاں اگر برا سلوک اور برا معاملہ ہو رہا ہے تو یہ جہنم ہے، یہاں اچھا ہو رہا ہے تو یہ جنت ہے۔ بکواس کرتے ہیں وہ لوگ، اس کی تفصیلات قرآن و حدیث میں موجود ہیں۔ تو جو یہ مان رہا ہے، یہ بولے کہ میں جنت جہنم نہیں مان رہا ہوں، تو اس کا مطلب وہ اللہ، محمد، عیسیٰ اور توحید سب کا انکار کر رہا ہے، کیونکہ یہ سب جنت جہنم کو بتا رہے ہیں۔ ایک دوسرے سے یہ ایمان کی باتیں مربوط ہیں، اور اس کی اصل الاصول اور بنیاد کیا ہے، لا الہ الا اللہ، یہ گواہی۔ یہ گواہی آپ نے دی تو اب آپ کو قرآن بھی ماننا ہے، رسول بھی ماننا ہے، آخرت بھی ماننا ہے، کیوں پیدا کیا، ساری باتیں اس میں آ گئی۔ تو جو ان چیزوں کی گواہی دے گا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادخلہ اللہ الجنہ، اللہ اسے جنت میں داخل کرے گا۔ کیسے داخل کرے گا؟ علی ما کان من العمل، میں اس کا ترجمہ کر رہا ہوں، غور سے سنیے، وہ چاہے جس عمل پر ہو اس پر اس کو جنت میں ڈالے گا۔ ایک دوسرا ترجمہ کہ وہ جیسے عمل پر ہوگا اس عمل کے حساب سے اس کو جنت میں داخل کرے گا۔ دونوں میں کیا فرق ہوا؟ ہاں جی، کیا فرق ہوا بھائی، پوچھ رہا ہوں۔ ہاں بہت اچھے، یہ زیادہ جامع اور زیادہ اعلیٰ اور ہمارے سبق سے جڑا ہوا مسئلہ ہے۔ ہمارا سبق کیا ہے کہ توحید کی فضیلت اور اس کا گناہوں کو مٹانا، توحید گناہوں کو مٹاتی ہے، یہ بتا رہے ہیں۔ اب یہاں کہہ رہے ہیں کہ علی ما کان من العمل، یہ دو معنی اس کا بیان کرتے ہیں، وہ جس عمل پر ہوگا، یعنی کیسا بھی عمل ہو، کتنے بھی گناہ ہو، اگر گناہ بھی کیا ہے، سرکشی کی ہے، بغاوت کی ہے، یہ کیا ہے، وہ کیا ہے، بہت کچھ کیا ہے، لیکن یہ گواہیاں اس کی پکی ہیں۔ اگر یہ گواہیاں پکی ہیں تو اب وہ کیسا بھی ہو، سڑا گلا ہوا، اس کو اللہ صاف کر دے گا، سڑا گلا گناہوں سے، سڑی چیزیں جنت میں نہیں جائے گی، پاکیزہ چیزیں جائے گی۔ لیکن شرک اکبر، کفر اکبر، نفاق اکبر، ایسی سڑان اور ایسی گندگی ہے کہ جہنم میں جلتے جلتے بھی وہ صاف نہیں ہوگی، اس لیے وہ کبھی بھی جہنم سے نکل کے جنت کے لائق نہیں بنے گی۔ تو واضح سمجھ میں آئی بات؟ پہلا معنی جو حضرت شاداب نے بتایا وہ بالکل درست اور ہمارے سبق سے جڑا ہوا ہے، اور یہ اس کا زیادہ بڑا معنی ہے کہ اگر کوئی شخص یہ گواہیاں دے رہا ہے تو وہ جس عمل پر ہوگا، مطلب گناہوں پر بھی ہوگا، اچھائیوں کے ساتھ برائیاں ہیں، برائیاں زیادہ ہیں، تب بھی
تب بھی وہ جنت میں جائے گا، نمبر ایک. اور نمبر دوسرا معنی یہ ہوا کہ جب وہ یہ گواہیاں دے رہا ہے تو وہ جنت میں جائے گا. اب جنت میں کس مقام پہ رہے گا؟ جیسا عمل ہوگا ویسا درجہ پائے گا. یہ دوسرا معنی ہوا کہ عمل نیکی اور نیکی کا جو درجہ رہے گا اس نیکی کے اعتبار سے اپنے عمل کے مطابق جنت کا درجہ پائے گا. جی صاحب، آپ کچھ کہہ رہے تھے، آپ نے انگلی بتائی تو میں سمجھا شاید سوال کرنا چاہ رہے ہیں. پوچھ سکتے ہیں، اس سے ہٹ کے ہے کیا؟ تمیز پہچان کے اعتبار سے پوچھ رہا ہو یا دونوں میں کیا فرق ہے نتیجے کے اعتبار سے؟ پہچان کے اعتبار سے وہ شرک جو اللہ کے کسی ثابت شدہ حق کو کسی غیر اللہ کی طرف پھیرتا ہے وہ شرک اکبر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو خصوصیات ہیں، خوبیاں ہیں، اس میں کسی کو شریک ٹھہراتا ہے وہ شرک اکبر ہے. شرک اصغر میں یہ بات نہیں ہوتی کہ بندہ اللہ کے برابر کسی کو بنا رہا ہے یا شریک ٹھہرا رہا ہے، لیکن جو چیز ہے بظاہر وہ اللہ کے لیے کرتا ہے لیکن حقیقت میں اس کا مقصد کسی دوسری چیز کی طرف جو ہے مولڈ ہو جاتا ہے، تبدیل ہو جاتا ہے. جیسے ریاکاری، نماز پڑھ رہا ہے ایک آدمی تو نماز اللہ ہی کے لیے پڑھ رہا ہے، مسجد میں جا کے ہم سجدہ کر رہے ہیں، رکوع کر رہے ہیں اللہ کو، دل میں خیال آ گیا کہ میری نماز دیکھ کے لوگ میری تعریف کریں، خوش ہو جائیں، مجھ کو اچھا سمجھیں، مجھ کو دنیا کا فلاں فلاں بدلہ ملے، میری نماز اور نیکی دیکھ کے مجھے فلاں آدمی جو ہے اپنی بچی سے نکاح کرنے کے لیے رضامند ہو جائے، ایسا مقصد ہو سکتا ہے نا. تو اب نماز سے کوئی آدمی اگر نکاح کا خواہش مند ہے تو گویا وہ اللہ کی خوشنودی کو چاہنے والے عمل سے دنیا کی کوئی چیز چاہ رہا ہے. تو اس میں ایسا چاہنے والا بظاہر عمل اللہ ہی کے لیے کر رہا ہے لیکن اس میں بیچ میں داخل ہو گئی ایک چیز، اس میں وہ اپنے سسر کو جس کو راضی کرنا چاہتا ہے اللہ کے برابر نہیں مان رہا ہے، اللہ کے جیسا مان رہا ہے. دھاگا، دھاگا اور کڑا، میں ایک مثال دے رہا ہوں، وہ ہمارے آگے سبق میں آئے گا. مثال کے طور پہ ایک آدمی تعویذ لٹکاتا ہے، تعویذ لٹکانے والا ایسا سمجھتا ہے کہ میں جو تعویذ لٹکایا ہوں یہ بذات خود مجھ کو بیماری سے شفا دینے والی نہیں ہے، مجھ کو بلا مصیبت سے بچانے والی نہیں ہے، یہ ذریعہ ہے، یہ ذریعہ ہے. وہاں آئے گا تو میں کچھ ڈیٹیل میں بتاؤں گا انشاءاللہ کہ اس کے تعلق سے شریعت کے اصول کیا ہیں. تو جو چیز شریعت نے ذریعہ بنائی ہے، جیسے دوا علاج ذریعہ بتایا ہے، آپ کچھ دعاؤں کو پڑھ کے دم کر لیں، یہ ذریعہ اللہ نے بتایا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. تو جس چیز کو ذریعہ بنایا ہے وہ تو ٹھیک ہے، وہاں بھی کرتے ہوئے ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ شفا اور بچانے والا، نفع اور نقصان کا مالک اللہ ہے، یہ عقیدہ ہونا لازم ہے. لیکن اگر آپ نے ایسی چیز کو ذریعہ مانا جس کو اللہ اور رسول نے شریعت نے ذریعہ نہیں بنایا ہے تو یہ شرک اصغر ہوگا. ذریعہ سمجھ رہے ہیں تب، اس کو اگر آپ نے یہ مان لیا کہ یہ دھاگا کڑا، یہ تعویذ گنڈا، یہ ہم کو بچا سکتی ہے نفع اور نقصان کی، اس کے اندر بذات خود طاقت قوت ہے، تو شرک اکبر ہے. ستارے کے ذریعے سے ہم کو بارش ملی، جس نے یہ کہا، حدیث پڑھی نا آپ نے، آئے گی وہ بھی، تو اس نے اللہ کا انکار کیا، ستارے پر ایمان رکھا. اور جس نے کہا کہ اللہ کے فضل و احسان سے بارش ہوئی، اس نے اللہ پر ایمان رکھا، ستارے کا انکار کیا. تو اب اگر کوئی شخص ستارے کو ذریعہ مان کے یہ مانتا ہے کہ وہ ستارہ نکلا ہے اس لیے بارش ہوئی ہے، ذریعہ اگر مانتا ہے تو شرک اصغر، ستارے کے اندر طاقت مانتا ہے تو شرک اکبر. فرق سمجھا؟ پہلے جو میں نے بیان کیا اس کی دو تین مثالیں دی، میرا خیال ہے وہ سسر والی مثال سب سے زیادہ دل و دماغ میں بیٹھے گی. ہاں ہاں، یہ ہوئی اس حدیث کا معنی. تو اس سے یہ پتہ چلا کہ توحید کو ماننے کی کتنی زبردست فضیلت ہے کہ ان چیزوں کو ماننے، اس میں کئی چیزیں معلوم ہیں، دو رسولوں کے بارے میں افراط و تفریط سے بچنا، حضرت عیسیٰ کے بارے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عیسیٰ کا بطور خاص ذکر کرنا. اور حضرت عیسیٰ کا بطور خاص ذکر کرنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ان کے تعلق سے دو بڑے فرقے گمراہ ہوئے، جو ابھی حضرت مبارک فرما رہے تھے، دو گروہ، یعنی عیسائی بھی گمراہ ہوئے اور یہودی بھی. عیسائی حد سے تجاوز کر کے، کہ ان کو نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا قرار دیا، یہودی ان کو ان کے مقام سے نیچے کر کے، ان کی مخالفت کی، یہاں تک کہ ان کے قتل کی کوشش کی. تو ان دونوں کا رد کیا، اور یہ دنیا میں اس وقت بھی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے، اور آج بھی یہ دو جماعتیں یا دو مذہب کے ماننے والے بڑی تعداد میں پائے جاتے ہیں. تو گویا یہ بھی ضرورت تھی کہ ان کے بارے میں بطور خاص صحیح عقیدے کا اظہار کیا جائے، اور یہ بتا جائے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم اور آپ کی حقانیت کی دلیل بھی ہے اور تعلیم بھی ہے کہ حضرت عیسیٰ کو ہم مانتے ہیں اور ان کو ان کے صحیح مقام پر رکھتے ہیں، نہ نصارہ کی طرح افراط اور غلو کرتے ہیں، نہ یہود کی طرح ان کی شان میں توہین اور تفریط کرتے ہیں کہ ان کو نبی بھی نہ مانے. کن کے اوپر؟
اس طرح الفاظ سے نہیں معلوم. بہرحال ان کی تو گستاخی کی, ان کو قتل کے فتوے دیے, اور سارے عیسائیوں کو وہ کافر مانتے تھے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ابھی دنیا میں موجود ہی تھے, اور آپ کی وفات کے بعد بھی عیسائیوں نے, یہودیوں نے عیسائیوں کا بے درخ قتل کیا. انتہائی خطرناک قسم کے مظالم ڈھائے ہیں, کمروں میں بند کر دینا, پوری بستی کو جلا دینا, ہاں, اور مختلف کیا درندوں, کسی ایک درندے کو کمرے میں بند کر کے بھوکے شیر کو یا کسی جانور کو اس میں چھوڑ دینا, اس طرح کے مظالم کیے یہودیوں نے عیسائیوں پر. اور اس سے پہلے یہودیوں پر بھی اس طرح کے مظالم ہو چکے ہیں, مذہبی تشدد یا زور زبردستی. تو اس حدیث سے گویا بنیادی طور سے ہمیں جو بات معلوم ہوئی وہ توحید کی فضیلت اور عقیدے کی اس بات کی گواہی دینے میں جو ہم کو فائدہ ملے گا, اس میں ایک بڑی چیز یہ ہے کہ آدمی کا کوئی بھی عمل ہو, یعنی اگر گناہ بھی ہو, تو ہمارا یہ عقیدہ اور یہ شہادت اس گناہ کو مٹا دے گی, یعنی توحید سے گناہ مٹتے اور صاف ہوتے ہیں.